Bismillahirrahmanirrahim. अस्सलामु अलैकुम डियर व्यूअर्स। आपके फेवरेट रूहानी इंफॉर्मेटिव चैनल रूहानी स्कूल से मैं हूं आपका टीचर प्रोफेसर शब्बीर अहमद। इंसानी ज़िंदगी में अगर किसी नेमत की सबसे ज़्यादा कदर की जाती है तो वो अपना ज़ाती घर है। घर सिर्फ ईंट, पत्थर और सीमेंट का मजमूआ नहीं होता, बल्कि ये इज़्ज़त, तहफ़्फ़ुज़, सुकून और शनाख्त की इलामत भी होता है। मगर अफसोस कि हमारे मुआशरे में हज़ारों नहीं बल्कि लाखों लोग ऐसे हैं जो इस बुनियादी नेमत से महरूम हैं। बेघर होना सिर्फ छत न होने का मसला नहीं, बल्कि ये एक मुसलसल अज़ियत, ज़हनी दबाव और रूहानी आजमाइश का नाम है। बेघर इंसान हर लम्हा एक अनजाने खौफ में जीता है। आज कहाँ सोएंगे, कल कहाँ जाएंगे, बारिश हो गई तो क्या होगा, बच्चों को कैसे महफूज रखेंगे। ये सवालात उसके जहन को अंदर से खोखला कर देते हैं। नींद पूरी नहीं होती, दिमागी सुकून हासिल नहीं होता और इंसान आहिस्ता आहिस्ता टूटने लगता है। इसी तरह अगर आप किराए के घर में रहते हैं तो हमेशा सर पर यह तलवार लटकती रहती है कि मालिक मकान कहीं सुबह मकान खाली न करवा ले, कोई ऐसा मसला परेशानी न बन जाए जिसकी वजह से हमें लेने के देने पड़ जाएं। मकान की रिपेयरिंग, अखराजात, दीगर ज़रूरियात, किराया, परेशानियाँ, बिजली का बिल, गैस का बिल और दीगर ज़रूरियात मुँह खोले खड़ी होती हैं। महीना पूरा नहीं होता, अखराजात ख़त्म हो जाते हैं, या इसी तरह अभी महीना पूरा भी नहीं होता, किराया पिछला खड़ा होता है, किराए पर किराया चढ़ता जाता है और हम किराया ही अदा नहीं कर पाते और फिर बार बार मकान तब्दील करना, एक मोहल्ले से दूसरे मोहल्ले में, एक गली से दूसरी गली में, एक शहर से दूसरे शहर में शिफ्ट होते रहना मुसलसल अज़ियत और बेसुकूनी और ज़हनी स्ट्रेस का सबब बनता रहता है। रमज़ानुल मुबारक के अंदर भी अगर देखा जाए, अगर आपका अपना ज़ाती मकान ना हो तो आप रमज़ानुल मुबारक की रहमत, सुकून और बरक़ात से आप लुत्फ़ अंदोज़ नहीं हो सकते। जैसा कि अगर आप किराए के मकान में रहते हैं या बग़ैर छत के रह रहे हैं तो सहरी का इंतज़ाम, इफ्तारी का वक्त, नमाज के लिए बाज़ औक़ात जगह मुनासिब न होना, बच्चों के सामने बेबसी का रोना, जब लोग अपने घरों में सुकून से तरावी पढ़ रहे होते हैं तब बेघर लोग सड़क किनारे बैठकर या फिर किराए के घरों से बैठकर सिर्फ अल्लाह वहदहू ला शरीक से एक छत की दुआ मांग रहे होते हैं। किराए के मकानों पर रहने वाले ख़ानदानों में सबसे ज़्यादा इस घर के बच्चे मुतासर होते हैं और ख़वातीन मुतासर होती हैं। बार बार घर तब्दील करने से बच्चे तालीम हासिल नहीं कर पाते, या इसी तरह नामुनासिब ग़िज़ा, या औरतें हर वक्त अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार रहती हैं। एक माँ के लिए इससे बड़ा कोई दुख नहीं होता कि वो अपने बच्चों को एक मुस्तकिल महफूज छत नहीं दे पाती। इसी तरह अगर इसको देखा जाए तो रूहानी कमज़ोरी भी इसमें पाई जाती है। जब इंसान के पास खुद अपना ज़ाती घर नहीं होता तो उसको इबादत में भी मुनासिब सुकून हासिल नहीं होता, इबादात में वो कमज़ोर रह जाता है। हालांकि अल्लाह ताला हर हाल में करीब होता है, मगर अमली मुश्किलात इंसान को रूहानी तौर पर कमज़ोर कर देती हैं। जब इंसान के पास वज़ू, पाकी और इबादत के लिए अपनी ज़ाती मुनासिब जगह नहीं होती तो दिल भी इबादत में कमज़ोर पड़ जाता है। हालांकि अल्लाह ताला हर हाल में करीब है, लेकिन अमली मुश्किलात इंसान को रूहानी तौर पर थका देती हैं। रमज़ानुल मुबारक सिर्फ रोज़ों का महीना नहीं, बल्कि अल्लाह ताला का अपनी मखलूक पर इनायात का ख़ास महीना है। ये वो वक्त है जब दुआएं जल्द कबूल होती हैं, बंद दरवाजे खुलते हैं, नामुमकिनात मुमकिन हो जाती हैं। अल्लाह ताला खुद फरमाता है, जब मेरे बंदे मुझसे सवाल करते हैं तो मैं करीब हूँ, पुकारने वाले की दुआ कबूल करता हूँ। यही पैगाम हमें कुरान मजीद में बार बार मिलता है कि मायूसी कुफर के करीब है और उम्मीद
ایمان کی علامت ہے۔ ہم بڑھتے ہیں بے گھر افراد کے لیے رمضان المبارک کے خاص عمل کی جانب۔ یہ ایک خاص وظیفہ ہے جو ان لوگوں کے لیے ہے جو کرائے کے گھر کے عذاب میں مبتلا ہیں یا اپنا ذاتی گھر بنانا اور خریدنا چاہتے ہیں۔ رمضان المبارک میں اللہ کی رحمت سے فوری حل چاہتے ہیں تو یاد رکھیے یہ کوئی جادو نہیں بلکہ قرآنی دعا اور اسماء الہی اور یقین کامل پر مبنی روحانی عمل ہے۔ اس عمل کو کرنے سے انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ آپ کو اپنا ذاتی گھر عطا فرما دے گا۔ وظیفے سے پہلے 3 لازمی شرطیں ہیں جس میں سب سے پہلے نمبر پر ہے نیت کی درستگی۔ دل میں پختہ نیت کریں کہ گھر اللہ وحدہ لا شریک کی رضا کے لیے، اہل خانہ کی حفاظت کے لیے، حلال اور پاکیزہ زندگی گزارنے کے لیے بنائیں یا خریدیں گے۔ دوسرے نمبر پر فرض نمازوں کی پابندی کریں، 5 نمازیں پابندی کے ساتھ باجماعت ادا کریں، خاص طور پر تراویح ترک نہ کریں۔ اس کے بعد آپ کی زبان پر تیسرے نمبر پر شکر اور صبر ہونا چاہیے۔ زبان پر شکوہ نہیں، شکر ہو، یا اللہ جو ہے اس پر شکر، جو نہیں اس کے لیے صبر۔ اس کے بعد آپ نے جو وظیفہ کرنا ہے اس کی ترتیب توجہ کے ساتھ سماعت فرما لیں۔ سب سے پہلے نمبر پر نماز فجر باجماعت ادا کرنے کے بعد قبلہ رخ بیٹھے رہیں، 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں۔ درود ابراہیمی نماز والے درود پاک کو کہتے ہیں۔ اس کے بعد آپ 100 مرتبہ یا واسع یعنی اے کشادگی عطا کرنے والے پڑھیں۔ پھر 41 مرتبہ یہ دعا ربی ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا پڑھیں۔ یہ دعا گھر میں عزت کے ساتھ داخل ہونے کی ایک بہترین کنجی ہے۔ پھر دوبارہ 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں اور اپنے الفاظ میں گڑ گڑا کر اللہ وحدہ لا شریک سے دعا کریں، یا اللہ ان 10 دنوں میں میرے لیے نیا گھر، نیا مکان، عزت، سکون اور برکت کے ساتھ عطا فرما دے۔ دوسرے نمبر پر عصر کے بعد آپ نے 313 مرتبہ یا فتاح یعنی اے بند دروازے کھولنے والے اول آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ پڑھنا ہے۔ یہ عمل رزق، مکان اور رکے ہوئے معاملات کے لیے نہایت مؤثر ہے۔ تیسرا عمل جو آپ نے کرنا ہے وہ افطار سے 5 منٹ پہلے ہے۔ آپ کم از کم 21 مرتبہ سورہ ضحیٰ پڑھیں گے اور اول آخر درود پاک پڑھ کر اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کریں، یا اللہ جس طرح تو نے میرے روزے کو قبول کیا اسی طرح میری بے گھری ختم فرما دے، مجھے کرائے کے مکان سے بے چھت ہونے سے محفوظ فرما اور اپنا ذاتی مکان عطا فرما دے۔ چوتھا مرحلہ تراویح کے بعد ہے۔ 100 مرتبہ آپ نے یا غنیو پڑھنا ہے، 1 مرتبہ سورہ واقعہ پڑھنی ہے اول آخر درود پاک کے ساتھ، اور خوب گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں۔ یہ عمل آپ نے 10 دن کرنا ہے۔ روزانہ تھوڑا تھوڑا صدقہ دینا ہے، خواہ وہ تھوڑی سی کھجور، پانی یا روٹی ہی کیوں نہ ہو۔ خاص طور پر کسی بے گھر کو دیں کیونکہ دکھ بانٹنے سے راستے کھلتے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان 10 دنوں میں کیا تبدیلی آئے گی؟ تو دیکھیے اللہ کی قدرت سے گھر کا بندوبست ہو سکتا ہے، کوئی مددگار سامنے آ سکتا ہے، قرض یا آسان قسطوں کا راستہ نکل سکتا ہے، کرایہ ختم ہو کر اپنا مکان ممکن ہو سکتا ہے۔ یاد رکھیں راستہ دکھانا، معجزہ پیدا کرنا یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت اور کرم سے ہوتا ہے۔ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ 10 دن میں آپ کے لیے آمدن اضافہ کر دے، ایسا کاروبار، ایسا کوئی جیک پاٹ، ایسا کوئی خزانہ ہاتھ آ جائے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو 10 دن میں آپ کا گھر عطا فرما دے، ورنہ انشاءاللہ العزیز رمضان المبارک ختم ہونے سے پہلے پہلے آپ کے لیے پلاٹ یا مکان کے راستے کھل جائیں گے۔ وظیفے کے دوران بد زبانی سے پرہیز کریں، مایوسی کے جملے زبان پر نہ لائیں، کسی سے حسد یا بد دعا نہ کریں۔ گھر صرف پیسے سے نہیں ملتا، گھر دعا، یقین اور صبر سے بنتا ہے۔ رمضان میں کی گئی سچی دعا سالوں کی مشکل کو دنوں میں ٹال کر آسانی کے ساتھ بدل سکتی ہے۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو لوگ سڑکوں پر، کرائے پر یا بے بسی کی زندگی گزار رہے ہیں، اللہ تعالیٰ رمضان کے ان بابرکت دنوں میں ان کے لیے اپنا گھر، اپنا آنگن اور اپنا سکون مقدر فرمائے، آمین۔ جو بھائی بہن یہ عمل کرنا چاہتے ہیں وہ رمضان المبارک کے 10 دن، پہلے عشرے کے 10 دن،
دوسرے عشرے کے 10 دن یا تیسرے عشرے کے 10 دن یا درمیان میں کوئی سے بھی 10 دن یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ وظیفہ جمعرات والے دن نماز فجر کے بعد سے شروع کیا جائے اور آگے 10 دن کا حساب کر کے اس عمل کو کمپلیٹ کر لیا جائے۔ انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ آپ کو جلد از جلد اپنے گھر کا مالک بنا دے گا۔ شبیر احمد کو اجازت دیجیے، پھر ملاقات ہوگی کسی نئے روحانی ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔